اور میری عبادت کرو یہی سیدھا راستہ ہے. الصراط المستقیم اے ہمارے رب, یہ جو تیری بندگی کا راستہ ہے جس کا ہم نے اقرار کیا ہے, جس کو ہم نے سمجھ لیا ہے, اس کی طرف ہماری رہنمائی دی. کیونکہ بندگی صرف یہ تو نہیں ہے کہ کوئی آدمی مسجد میں جائے اور نماز پڑھ لے. بندگی تو یہ ہے کہ زندگی کے تمام جملہ انفرادی اور اجتماعی معاملات میں اللہ کے حکم کے مطابق عمل کرے. تو انسان اس کا محتاج ہے کہ انسان کو یہ پتہ چلے کہ زندگی کے اس معاملے میں اللہ کی یہ رضا ہو. اس کا بھی محتاج ہے انسان, اور اس کا بھی محتاج ہے کہ پھر اسے یہ توفیق ملے اللہ کی طرف سے کہ وہ اس معاملے میں اللہ کی بندگی کا حق ادا کرے. اہدنا الصراط صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کے راستے پر جن کا تیرا انعام ہوا. اس کو بھی آپ سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو انعام کا وعدہ ہے وہ صراط مستقیم کے ساتھ مشروع ہے. اللہ اپنے ان بندوں کا انعام کرتا ہے جو اس کی بندگی کے سیدھے راستے پر چلتے, جو اس کی بندگی کے راستے پر نہیں چلتے وہ اس کے انعام سے محروم رہتے. اس کو اچھی طرح اگر میں اور آپ یا ہم میں سے کوئی انسان اللہ کا انعام چاہتا ہے, اس کی خوشی اور رضا چاہتا ہے اور اس کا فضل چاہتا ہے, تو اس کے لیے لازم ہے کہ وہ صراط مستقیم کو سمجھے اور صراط مستقیم پر چلے. تو اے ہمارے رب, تمہیں ان لوگوں کی راہ پر چلا جن پر تم نے اپنا انعام کیا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, نہ کہ ان لوگوں کے راستے پر جن پر تیرا غضب ہوا اور جو گمراہ. یہ کن پر غضب ہوتا ہے اور کون گمراہ ہوتا ہے, یہ بھی مختصر کی بات. جو اس کی بندگی نہیں کرتے اور بندگی کے سیدھے راستے پر نہیں چلتے, انہیں پر اس کا غضب ہوتا ہے اور وہ گمراہ. بات بڑی کسی اور تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں. وَإِذِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَالضَّالِّينَ, مغضوب بھی وہی ہیں جو بندگی کے سیدھے راستے پر نہیں چلتے اور ضال بھی وہی ہیں جو بندگی کے سیدھے راستے پر. اور نتیجتاً وہ اس برے انجام سے جو چار ہو جاتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے نافرمان بندوں کے لیے. تو یہ میں نے احتساب کے ساتھ سورہ فاتحہ کو آپ کے سامنے پڑھ دیا ہے. سورہ فاتحہ کا پیغام بھی آپ کے نام نہیں ہے, جو پورے قرآن کا ہے کہ لوگوں اللہ کے خالص بندے بن جاؤ. یہ تھوڑی سی زندگی کو اس نے تمہیں دی ہے, ہوش پر اور اس کے خالص بن جاؤ. نقصان نہ اپنا کرو, وقت نہ ضائع کرو, خام خواہ ادھر ادھر اپنی نگاہ نہ پھیرو. ایک اللہ کی طرف سے اس کے بعد اللہ تعالی ہم سب کے حق میں اس سورہ فاتحہ کی دعا کو بھی, یہ دعا بھی ہے اللہ تعالی ہم سب کے حق میں اس دعا کو بھی. Thank you.
کو میرے ساتھ شامل کرتا ہوں. ہم سب اللہ کی بات بیان کرتے ہیں, اس کی حمد کہتے ہیں اور اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, اور اس کی عزت عظمت اور کبریائی کا اعلان کرتا ہے. اور اس کے ساتھ ہی ہم سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کرتے ہیں اور ان پر بے شمار مرتبہ کو سلام کرتے ہیں, اور بڑی عاجزی اور محبت کے ساتھ اور بڑی چاہت کے ساتھ اللہ سے یہ دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی توفیق دے اور قیامت کے دن ہم سب کو ان کی شفاعت اور ان کا ساتھ دے. اور میں دوبارہ آپ کے لیے بھی, آپ کے گھر والوں اور آپ کے بچوں کے لیے بھی, اور سب محبت پہلے ایمان کے لیے بھی اللہ سے گناہ کی معافی مانگتا اور رحم اور فضل کی وسیل کرتا. اس کے بعد ڈاکٹر صاحب آپ کو بڑا ترتیب بتا رہے ہیں, میں آپ کو ٹھیک کر رہے ہیں. یہ تو آج آغاز کے طور پر میں پہلے آیا تھا, حاضر ہوا تھا اور سوا تھا کیا پڑے, ورنہ وہ بھی ترتیب ہوگی ہوگا نا کہ پہلے تجویز کا سبق ہوگا, پھر سے حدیث پڑھی جائے گی, پھر اس نے معاشرت کے عنوان سے زندگی کے روز مرہ معاملات کے بارے میں کوئی نہ کوئی بات آپ کو دین کی سمجھائی, پھر قرآن کا آج بھی اسی طرح ہے. آغاز میں نے سورہ فاتحہ سے کیا ہے, صفحہ نمبر 5 پر آج آپ کا قرآن کا جواب میں پڑھا. اس کے بعد روزانہ تجویز پہلے ہوا کرے گی اور پھر حدیث ہوگی اور پھر اس نے معاشرت کے نماز سے تھوڑی سی گفتگو ہوگی اور پھر قرآن کا اسی ترتیب چلے. چونکہ آپ ایک کلاس میں بیٹھے ہیں, یہ کوئی جلسہ نہیں ہے, اور سارا شہر ان شاء اللہ جب اکٹھا ہو جائے گا 2-3 دن میں تو بھی یہ جلسہ نہیں ہوگا. یہ کلاس الحمدللہ آج اس کا بہت ہی خوبصورت اور شاندار اور روز آغاز ہوا ہے, اور مجھے یہ توقع کہ اللہ اس کو اس میں غیر معمولی برکت ڈالے گا, معمولی برکت نہیں ڈالے گا, غیر معمولی برکت, اور اللہ اس کو ہماری طرف سے دنیا اور آخرت کو قبول کروائے. چونکہ یہ ایک کلاس ہے اس لیے میں دوبارہ آپ کو متوجہ بھی کرتا ہوں اور آپ کا سبق آپ کو دہرا دیتا ہوں. آپ نے پہلے اس کلاس میں سبق یہ پڑھا ہے, سورہ فاتحہ پڑھی ہے, اور سورہ فاتحہ میں جو بطور خاص چیز میں نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے وہ یہ ہے کہ سورہ فاتحہ پورے قرآن کا خلاصہ ہے, نچوڑ ہے. اور سورہ فاتحہ کا خلاصہ یہ دو الفاظ ہیں, دو چار الفاظ ہیں, ایاک نعبد و ایاک نستعین, کہ اے اللہ ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور تجھ ہی کی مدد کرتے ہیں. تو کوئی اللہ کا بندہ نہیں اگر اس بات کو سمجھ لے کہ میں نے خالص ہو کر اور یکسو ہو کر زندگی کے ہر معاملے میں صرف اور صرف اللہ کی غلامانہ اطاعت کرنی ہے, اور اس اطاعت کی راہ میں اسی پر بھروسہ کرنا ہے, تو اس نے زندگی کے راز کو پا لیا اور زندگی کے حقیقت کو پر وہ کامیاب ہو پاؤ.